अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी ज़िदनी इल्मा। सूर का बयान। क़यामत की इब्तिदा नफ़ख़े सूर से होगी। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं व नुफ़िख़ फ़िस्सूर ज़ालिका यौमुल वईद। जब सूर फूंका जाएगा वही दिन अज़ाब का होगा। सूरह क़ाफ़ आयत 20। सूर की शक्ल किसी जानवर के सींग की तरह होगी जिसमें फूंक मारी जाएगी। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर कहते हैं कि एक देहाती ने सवाल किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूर क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये एक सींग है जिसमें फूंक मारी जाएगी। सूर फूंकने के वक्त साहिब सूर के दाएं तरफ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम होंगे और बाईं तरफ हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहिब सूर का जिक्र करते हुए फरमाया, जब वो सूर फूंकेंगे तो इनके दाएं तरफ हज़रत जिब्राईल और बाईं तरफ हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम होंगे। और सूर फूंकने वाले फ़रिश्ते कौन होंगे? हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम। सूर की आवाज़ इस कदर शदीद होगी कि जैसे जैसे लोग सुनते जाएंगे हलाक होते जाएंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूर फूंका जाएगा तो जो सुनेगा अपनी गर्दन एक तरफ झुका लेगा और दूसरी तरफ से उठा लेगा, यानी बेहोश होकर गिर पड़ेगा। सबसे पहले जो शख्स सूर की आवाज़ सुनेगा वो आदमी होगा जो अपने ऊँटों के होश को दुरुस्त कर रहा होगा। वो आवाज़ सुनते ही गिर पड़ेगा और लोग भी जैसे जैसे आवाज़ें सुनते जाएंगे गिरते जाएंगे। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। सूर की आवाज़ सुनने वालों को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील कहने की नसीहत फरमाई। हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम अपनी पैदाइश के वक्त से लेकर अब तक सूर अपने मुंह में रखे हुए अल्लाह के हुक्म के इंतज़ार में हैं कि जैसे ही हुक्म होगा वैसे ही वो फूंक मार देंगे। हज़रत बरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साहिब सूर जब से पैदा हुए हैं सूर अपने मुंह में रखे हुए हैं इस इंतज़ार में कि कब सूर फूंकने का हुक्म मिलता है और वो इसमें सूर फूंकें। सूर जुमे के दिन फूंका जाएगा। जुमे के रोज़ तमाम मुकर्रब फ़रिश्ते ज़मीन, आसमान, हवा, पहाड़ और दरिया खौफज़दा रहते हैं कहीं आज सूर ना फूंका जाए। हज़रत अबू लुबाबा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुम्मा सारे दिनों का सरदार है, अल्लाह ताला के नज़दीक अज़मत वाला है। अल्लाह ताला के नज़दीक ईद उल ज़ुहा और ईद उल फ़ितर के दिनों से भी ज़्यादा अफसल है। इस दिन 5 ख़ास बातें ये हैं। इस दिन की 5 ख़ास बातें ये हैं कि इस रोज़ अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। इस रोज़ अल्लाह ने हज़रत आदम को ज़मीन पर उतारा। इस रोज़ अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को वफ़ात दी। इस रोज़ एक ऐसी घड़ी है जिसमें बंदा अगर अल्लाह ताला से कोई चीज़ मांगे तो अल्लाह ताला उसे अता फरमाते हैं जब तक बंदा हराम काम का सवाल ना करे। जुम्मे के रोज़ क़यामत कायम होगी, लिहाजा तमाम मुकर्रब फ़रिश्ते, आसमान और ज़मीन, हवा, पहाड़ और दरिया जुमे के दिन डरे रहते हैं। इसे इब्न माजा ने रिवायत किया है। अब यह है कि सूर कितनी मरतबा फूंका जाएगा। सूर 2 मरतबा फूंका जाएगा। पहले सूर के बाद सारी मखलूक मर जाएगी और दूसरे सूर के बाद ज़िंदा हो जाएगी। सूरह ज़ुमर में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जब सूर फूंका जाएगा ज़मीन और आसमान की सारी मखलूक हलाक होकर गिर पड़ेगी सवाए इसके जिसे अल्लाह ज़िंदा रखना चाहे। फिर दूसरी मरतबा सूर फूंका जाएगा तो सब के सब अचानक उठकर देखने लगेंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर सूर फूंका जाएगा, जो जो इसकी आवाज़ सुनेगा अपनी गर्दन एक तरफ झुका लेगा और उस दूसरी तरफ से ऊंची करेगा, यानी गिर पड़ेगा। सबसे पहले सूर की आवाज़ वो शख्स सुनेगा जो अपने ऊँटों के होश को दुरुस्त कर रहा होगा। फिर ये कि दूसरी मरतबा सूर फूंकने के दरमियानी मुद्दत का इल्म अल्लाह ताला को ही है कि एक सूर फूंकने के कितने अरसे बाद दूसरा सूर फूंका जाएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 मरतबा सूर फूंकने के दरमियान 40 की मुद्दत होगी। लोगों ने कहा, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, क्या 40 दिन की मुद्दत होगी? हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, मैं नहीं जानता।
لوگوں نے پھر پوچھا کیا 40 ماہ کی مدت ہوگی؟ حضرت ابو ہریرہ نے کہا میں نہیں جانتا۔ لوگوں نے پھر پوچھا کیا 40 سال کی مدت ہوگی؟ حضرت ابو ہریرہ نے کہا میں نہیں جانتا۔ اتنی مدت گزرنے کے بعد اللہ تعالیٰ آسمان سے بارش نازل فرمائے گا جس سے لوگوں کے جسم اس طرح زمین سے اگ پڑیں گے جس طرح سبزی اگتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ نے مزید کہا کہ انسان کے جسم میں سے ایک ہڈی کے علاوہ باقی تمام جسم ختم ہو جاتا ہے اور وہ ریڑھ کی ہڈی ہے، اسی ہڈی سے قیامت کے دن لوگ پیدا کیے جائیں گے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اب یہ ہے کہ پہلی دفعہ سور پھونکا جائے گا تو کیا ہوگا؟ پہلے سور کی آواز سنتے ہی لوگوں پر شدید گھبراہٹ طاری ہو جائے گی۔ جیسے جیسے سور کی آواز اونچی اور کرخت ہوتی جائے گی لوگ ہلاک ہونا شروع ہو جائیں گے۔ سورہ الزمر۔ جب سور پھونکا جائے گا تو زمین و آسمان میں جتنی بھی مخلوق ہے وہ ہلاک ہو کر گر پڑے گی سوائے اسے جسے اللہ زندہ رکھنا چاہے۔ پہلے سور کے بعد اللہ تعالیٰ کے علاوہ تمام ذی روح ہلاک ہو جائیں گے۔ سورہ القصص آیت نمبر 88۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے، حکومت اسی کی لائق ہے، تم سب اسی کی طرف پلٹ کر جاؤ گے۔ زمین کے اوپر جو کوئی ہے وہ فنا ہونے والا ہے۔ کل من علیہا فان، صرف تیرے رب ذوالجلال والاکرام کی ذات ہی باقی رہ جائے گی۔ سورہ الرحمن۔ اللہ تعالیٰ نفخ اول کے بعد دنیا میں اپنے آپ کو شہنشاہ کہلوانے والوں کو مخاطب کر کے پوچھیں گے آج جبار اور متکبر کہاں ہیں؟ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز اللہ تعالیٰ آسمانوں کو لپیٹ کر اپنے دائیں ہاتھ میں لے لیں گے، پھر پوچھیں گے میں بادشاہ ہوں، دنیا میں جبار بننے والے آج کہاں ہیں، متکبر بننے والے کہاں ہیں؟ پھر اللہ تعالیٰ بائیں ہاتھ سے زمین کو لپیٹ لیں گے اور پوچھیں گے میں بادشاہ ہوں، دنیا میں جبار بننے والے آج کہاں ہیں، متکبر بننے والے آج کہاں ہیں؟ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ نفخہ اول کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے آج کے روز بادشاہی کس کی ہے؟ پھر خود ہی جواب ارشاد فرمائیں گے ایک اللہ قہار کی۔ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ جب ساری مخلوقات کی روح قبض فرما لیں گے اور اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ کوئی باقی نہیں رہے گا تو اس وقت اللہ تعالیٰ 3 مرتبہ ارشاد فرمائیں گے آج کے روز بادشاہی کس کی ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ خود ہی جواب دیں گے ایک اللہ قہار کی۔ نفخہ اول کے بعد آسمان سے بارش نازل ہوگی جس سے انسانوں کی ریڑھ کی ہڈیوں سے ڈھانچے تیار ہوں گے اور ان پر گوشت پوست چڑھا دیا جائے گا لیکن جان نہیں ڈالی جائے گی۔ اب جب دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو کیا ہوگا؟ نفخہ ثانی کے بعد تمام اجسام زندہ انسانوں کی شکل میں اٹھ کھڑے ہوں گے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پس وہ سور کی ایک گرجدار آواز ہوگی جسے سنتے ہی سارے لوگ اچانک ایک میدان میں موجود ہوں گے، اور جب دوسری مرتبہ سور پھونکا جائے گا تو لوگ فوراً اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف چل پڑیں گے۔ سورہ یاسین۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ۔ نفخہ ثانی کے بعد لوگ قبروں سے اٹھ کر گروہ در گروہ اللہ کی عدالت میں حاضر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ یوم ينفخ فی الصور فتأتون افواجا، جس روز سور پھونکا جائے گا اس روز تم لوگ فوج در فوج حاضر ہو جاؤ گے۔ سورہ نبا۔ دوسرے سور کے بعد سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر سے اٹھیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد باقی لوگ اٹھیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی بار سور پھونکا جائے گا تو زمین و آسمان کی ساری مخلوق ہلاک ہو کر گر پڑے گی سوائے اس کے جسے اللہ بچانا چاہے، اور دوسری بار سور پھونکا جائے گا تو یکا یک لوگ اٹھ کر دیکھنے لگیں گے۔ سب سے پہلے قبر سے میں اٹھایا جاؤں گا، اس وقت موسیٰ علیہ السلام عرش کے پایوں میں سے ایک پایا پکڑ کر کھڑے ہوں گے۔ میں نہیں جانتا کہ وہ مجھ سے پہلے قبر سے اٹھے یا وہ ان لوگوں میں سے ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ نے گھبراہٹ سے محفوظ رکھا ہوگا۔ تو یہ تمام چیزیں ہونے والی ہیں، اس کے متعلق آپ اپنے بچوں کو ضرور آگاہ کریں، اور کم از کم آج کے لیے یہ بات اپنے لیے ضروری کر لیں کہ آپ نے اپنے بچوں کے ساتھ پیغمبروں
کے علاوہ جو فرشتے ہیں ان کے نام ڈسکس کرنے ہیں کہ 4 بڑے مشہور فرشتے جو سردار ہیں وہ کون کون سے ہیں اور ان کے کام کون کون سے ہیں۔ تو یہ جو قیامت کا منظر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں پیش کیا ہے یہ ایک دن ہونے والا ہے، اور ہم نے دنیا میں رہ کر اپنے آخرت کی تیاری کرنی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے دین کا بہترین کام بہترین حکمت کے ساتھ کروا لے، اور دنیا میں رہ کر ہمیں اپنی آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔